صحابہ اکرام کی سب سے پہلی قربانی کہ صحابہ اکرام نے ان حالات میں اسلام کو قبول کیا کہ جن حالات میں اسلام قبول کرنا آسان نہ تھا۔ آج ہمارے سامنے یعنی اگر ہم لوگ اسلام قبول اگر کوئی شخص اسلام قبول کر لے تو اس کو عموماً پریشانی نہیں آتی، الا یہ کہ کوئی بیکورڈ ایریا میں ہو، گاؤں میں ہو تو وہاں الگ چیز ہے، لیکن شہروں میں بالعموم پریشانیاں نہیں آتی۔ لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں اسلام قبول کرنا اور ایمان لانا یہ معمولی بات نہیں تھی، بلکہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایمان قبول کرنے کا مطلب یہ تھا کہ اپنے آپ کو انگاروں کے حوالے کر دینا، اپنے آپ کو تلواروں کے حوالے کر دینا۔ اور جو لوگ اسلام قبول کرتے تھے یعنی صحابہ اکرام، ان کو یہ بخوبی علم تھا کہ ہم اسلام قبول کر رہے ہیں، ہم کو ستایا جائے گا، ہم پر ظلم کیا جائے گا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔